سامعینِ محترم، طبیعت بہت علیل ہے، رات بھر فیور رہا، لیکن کیونکہ وعدہ ہوتا ہے، میں نے آج یہاں آنے کا وعدہ کیا تھا، تو پھر میں نے اپنے مولا سے استغاثہ کیا کہ میرے سامعین، میرے عزادار انتظار میں ہوں گے، تو آپ اب مجھے وہاں تک لے جائیے۔ بہرحال میں حاضر ہو گیا ہوں۔ میں آغاز ایک نعت سے کرتا ہوں۔ شیعوں پر الزام ہے کہ یہ نعت نہیں لکھتے، شیعوں پر یہ الزام ہے کہ یہ نعت نہیں لکھتے، نعت شیعہ ہی لکھتے ہیں۔ عرض کر رہا ہوں حضور اجازت معاف کر دیجئے گا اگر آواز شکستہ ہے، شعر سنیے گا۔ سردار رسول
उसको खुदारा लिखो। अच्छा जब बहुत ज्यादा जोश में आते हैं तो कह देते हैं कि रसूल का चेहरा चांद के जैसा था, चांद पर गैरों के पैर चले गए। ना
لکھو خوف سے رویا شب ہجرت
میں پیش کروں گا انشاءاللہ. حکم ہوا ہے مجھے دو گھنٹے پڑھوں گا. اب آپ لوگ کے حوصلہ ایک اور ایک اور دھنات سے میں صبح تک نعت پڑھ سکتا ہوں. عرض کر رہا ہوں لفظ میں آپ کے شایان کہاں سے لاؤں, لفظ میں آپ کے شایان کہاں سے لاؤں, لفظ میں منکنتوں سے انکاری ہے امت
امت تیری ڈھونڈ کر ممبر پالا فرمائش آ گئی سامنے
پیش کر رہا ہوں. علی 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 سب کیا نماز عشق علی میرے واجب ہمارے
شامل ادائے تشنہ لبی ہے میرے خون میں شامل ادائے تشنہ لبی ارے فشار قبر کہاں حد ممکنہ طلب شیر پیش کر رہا ہوں اہل علم کا مجمع ہے مجھے یہ نہیں کہنا چاہیے لکھنؤ ہے شیر پیش کر رہا ہوں دیکھیے وفا تمہاری ہے عباس تشنہ تفسیر وفا تمہاری ہے عباس تشنہ تفسیر ارے وفا کا لفظ لکھا گرچہ ہر لغات میں ہے شعر پیش کر رہا ہوں شعر پیش کرنے جا رہا ہوں جواب دینا پڑے گا قلم کو حشر کے روز جواب دینا پڑے گا قلم کو حشر کے روز مورخوں کی خیانت جو نفسیات میں غور طلب شعر پیش کرنا غور طلب شعر اگر رسول کی رحلت کا دن ہے بارہ وفا اگر رسول کی رحلت کا دن ہے بارہ وفا تو لفظ جشن لکھا تو نے
نبی کا برادر وہ فاتح خیبر، لوٹ کر آیا ناچ خیبر کا در، دو ہو کے گرا مرحب زمین پر، یا علی تیرے چاہنے والوں کی خیر، یا علی تیرے ماننے والوں کا بھلا، یا علی تیرے دشمن پر صبح و شام تبرہ منو کے من ٹنو کے ٹن ڈزن لانا علی علی حق بے شک نعرہ حسین آئے تو تو
حسین حسین آئے تو تو بھی دیے جلانے لگی ہوا چراغ بجھانا تیری صفات بھائی کے نمازیوں کا لہو جو بہائے مسجد میں نمازیوں کا لہو جو بہائے مسجد میں یزید و شمر کی وہ شخص باقیات میں ہے شہر اور دیہات کا فرق واضح کرنے کی کوشش کیا. وہ شہر علم کی سرحد کو چھو نہیں سکتا وہ شخص وہ شہر علم کی سرحد کو چھو نہیں سکتا جو بغض حیدر کرار کے دیہات میں سومنات میں
رغبت کا آخری شعر کہ فدق کی اصل پا جو شخص ڈالتا ہے نقاب فدق کی اصل پا جو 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 شخص اصل پا جو شخص ڈالتا ہے نقاب شریک جرم فدق کی وہ واردات میں Hold on.
کے اگر تو لا مکان ہے رب اکبر. خطیب اکبر کی بس میں رب اکبر سے سوال ہے, اگر تو لا مکان ہے رب اکبر تو پھر کعبے کو کیا لکھنا. اور مورخ ہے غدیر خم کا جو بھی نبی نے کیا کہا لکھنا پڑے گا. نبی نے کیا اور نصیری شعر سنیے گا
فشارے فشارے قبر سے بچنا اگر ہے فشارے قبر سے بچنا اگر ہے کفن پر کربلا Okay.
لغت سے مانیے رب کو سمجھ کر، لغت سے مانیے رب کو سمجھ کر، ابو طالب کو کیا لکھنا پڑے گا، جس کے دم سے اسے بس سیدہ لکھنا پڑے گا، اور اگر ترویج دی کا ذکر آئے خدیجہ برملا لکھنا پڑے گا، وہ یوں گنتے نہیں غزوات حیدر، جمل کا مارکہ لکھنا پڑے گا، اور فرشتوں نے کہا سوچا تہور کو، ایسا لکھیے، فرشتوں نے کہا سوچا تہور کو شہید کربلا لکھنا پڑے گا، جہاں کل انبیاء محو بکا ہوں، جہاں کل انبیاء محو بکا ہوں، اسے فرش عزا لکھنا پڑے گا، آخر شعر، اگر فہرست لکھوں بزدلوں کی، اگر فہرست لکھوں بزدلوں کی، تو پہلے ہرملا محترم، میرا بھائی بیٹھا ہے اور ظاہر ہے آپ لوگ ان کو مجھ سے زیادہ سننا چاہتے ہیں، تو آخر میں ایک دوست کی فرمائش ہے، لوگ کہیں گے اچھا وہ ہے کون جس نے فرمائش کی، آخری میں دوست کی فرمائش پر، یہ زمین خدا کا ہے معجزہ، یہ زمین خدا
ہم پس معجزہ کوئی اور چلو مانا کعبہ خدا کا گھر پر رہا بسا خبر گئے عرش پا شہ بہرو بر تو سنی فرش تو سے یہ خبر کہ زبان کن کے مزاج سے یہاں بولتا
کے محمد والے محمد وہ غدیر خم وہ علی غدیر خم وہ علی علی کہیں سوگ تھا تو کہیں خوشی غدیر خم وہ علی علی کہیں سوگ تھا تو کہیں خوشی کہا جبرائیل نے یا نبی یہ تو ماجرا کوئی اور آخر یہ نصیریوں کو ہوا ہے کیا کہ علی کو سمجھے ہیں وہ خدا میں مسئلہ حل کر رہا ہوں حضور مسئلہ حل کرنے جا رہا ہوں یہ نصیریوں کا ہوا ہے کیا کہ علی کو سمجھے ہے وہ خدا جو علی نے سجدے میں جان دی تو کھلا خدا کوئی اور جناب ابو طالب علیہ السلام بلند ترین سلمان